السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میرا نام شیخ طبر ہے، میں اول ملک پیٹ سے بول رہا ہوں. میری دکان کا نام غفور کرام جنرل سٹور ہے. کچھ دن پہلے میں انڈے لیا تھا، جو ہے نا ایک انڈے پہ جو ہے نا اللہ رب العزت کا نام آیا، تو میں بہت خوش ہوں. تو اور اس ٹی وی کے ذریعے میں عوام کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ اللہ کا نام آیا اور سب جنے دیکھے اس کو، ماشاءاللہ بہت لوگ آ کے دیکھ رہے ہیں دور دور سے. اور جو ہے نا میں بہت خوش ہوں، اللہ رب العزت کا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنا نام لائے دکان پہ. میں بہت اللہ کا احسان ہوں ماشاء اللہ سے. جزاک اللہ، السلام علیکم. بعد نہ کرو بھائی.